बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ब्रॉडशीट के मालिक की जानिब से इंटरव्यूज़ दिए गए, उन इंटरव्यूज़ में बहुत से इंकशाफात किए गए और उन इंकशाफात के बाद इल्ज़ामात का एक सिलसिला शुरू हो गया। अब वो जो इल्ज़ामात का सिलसिला था वो कानूनी जंग में तब्दील हो चुका है। बैरिस्टर शहजाद अकबर साहब ने कानूनी नोटिस भेज दिए हैं अज़मा बुखारी साहिबा। बहुत से लोग कहते हैं आप उनको अज़मा क्यों कहते हैं, आप उनको उज़मा बुखारी नहीं कहते। वो खुद कहती हैं कि उनका नाम उज़मा नहीं अज़मा बुखारी है। तो अज़मा बुखारी साहिबा और मरियम औरंगज़ेब साहिबा दोनों को, उन दोनों के इल्ज़ामात क्या हैं उन पर हम बात करेंगे। और ये भी मैं आपको बता दूं कि कल आप 3 वीडियोस में देख सकेंगे कि मैंने 3 वीडियोस में मुकम्मल तफसीलात बताई हैं जो किस्मत खान ज़िमरी साहब ने स्टोरी बनाई है। ब्रॉडशीट के साथ मुआहिदा क्या हुआ था, वो मुआहिदा कब ख़त्म हुआ था, क्यों ख़त्म हुआ था, ब्रॉडशीट को क्या टास्क दिया गया था, कौन से नाम दिए गए थे, फिर किस अदालत में ये मामला गया, वहाँ से क्या फ़ैसला आया, और फिर ये जो शरीफ ख़ानदान ने शोर मचाना शुरू किया था और ढोल की थाप पे रक्स करना उनके हामियों ने शुरू कर दिया था कि जी शरीफ ख़ानदान को बरी हो गए हैं एक फ़ैसले के नतीजे में। इन तमाम चीज़ों पर मैंने तफसील से जो है वो रिकॉर्ड किया है, वो आप कल इंशाल्लाह 3 पार्ट्स में देख सकेंगे। लेकिन ये जो शहजाद अकबर साहब ने नोटिस भेजा है, ये एक लीगल फर्म है फराज हैदर और मौज़म हबीब एंड को, उनके एडवोकेट्स एंड लीगल कंसल्टेंट्स के तवस्सुत से ये नोटिस भेजा गया है। 13 जो है ये 2 सफ़हात पर मुश्तमिल नोटिस है और ये डेफेमेशन ऑर्डिनेंस 2002 की शिक 8 के तहत भिजवाया गया है। इस नोटिस में वकला की जानिब से क्या कहा गया है ये मैं आपको बताता हूँ। जो वकला हैं मौज़म हबीब एडवोकेट साहब, मौज़म हबीब एडवोकेट साहब जो हैं ये परवेज़ मुशर्रफ के केस में प्रोसिक्यूटर भी थे और उसके बाद भी ये बहुत से इंपॉर्टेंट केसेस में वकील के तौर पर पेश होते हैं। अभी आपने देखा मेजर लारैब जिनको कत्ल किया गया था, जो SSG कमांडो थे इस्लामाबाद में, उनका केस भी मौज़म हबीब एडवोकेट साहब ने लड़ा और जीता। नौजवान वकील हैं, बहुत ज़बरदस्त वकील हैं और मैं तो उनसे सीखता भी हूँ, उनसे चीज़ें पूछता भी हूँ और उनकी मेहरबानी है कि वो चीज़ें बताते भी हैं, सिखाते भी हैं, गाइड भी करते हैं। तो मौज़म हबीब साहब और उनकी फ़र्म की जानिब से जो लीगल नोटिस भेजा गया है उसमें कहा गया है कि उनके मौक्कल, उनके क्लाइंट वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब के मामले खुसूसी बराए एहतसाब हैं, बराए दाखिला और एहतसाब हैं और उन्होंने, उनके क्लाइंट उनको ये हिदायत की है कि अज़मा बुखारी को कानूनी नोटिस जारी करें क्योंकि अज़मा बुखारी ने जनवरी 13, 2021 को 8 बजे आसमा शराजी साहिबा के प्रोग्राम फैसला आपका जो ITV पर आता है उसमें उनके खिलाफ तौहीन आमेज़ रिमार्क्स दिए और बगैर सबूतों के उनके ऊपर इल्ज़ामात लगाए हैं। शहजाद अकबर साहब का जो नोटिस है उसमें अज़मा बुखारी साहिबा की जानिब से लगाए गए जो इल्ज़ामात हैं उन इल्ज़ामात को लिखा गया है, उस ट्रांसक्रिप्ट को वहाँ पर लिखा गया है और उसमें ये बताया गया है कि अज़मा बुखारी साहिबा ने इल्ज़ामात लगाते हुए कहा था कि मुशर्रफ के दौर में नैब के साथ जब ब्रॉडशीट का मुआहिदा हुआ था तब बैरिस्टर शहजाद अकबर प्रोसिक्यूटर जनरल नैब थे। दूसरा ये कहा गया है कि जो CEO हैं, जो मालिक हैं ब्रॉडशीट के, उन्होंने कहा है कि शहजाद अकबर और उनके साथ एक और साहब आए थे और वो मुझसे हिस्सा मांग रहे थे। ये बड़ी अहम चीज़ है। ये कह रही हैं, कौन कह रही हैं? अज़मा बुखारी साहिबा कह रही हैं। ये मैं लफ्ज़ ब लफ्ज़ आपको बता रहा हूँ जैसे ट्रांसक्रिप्ट में लिखा गया है। और उसमें अज़मा बुखारी कहती हैं कि जो बैरिस्टर शहजाद अकबर है और उनके साथ जो बंदा गया था उन्होंने अपना हिस्सा मांगा था और वो हुकूमत के लिए नहीं अपना हिस्सा मांगा था और उन्होंने कहा कि हमें क्या दोगे, हमें क्या कट दोगे, हमें कितनी कमीशन दोगे। यानी शहजाद अकबर साहब और उनके साथ जो बंदा गया था उन्होंने CEO जो है ब्रॉडशीट के उनको कहा कि हमें कितना कट दोगे, हम आपका मुआहिदा एक्सटेंड कर देते हैं। और लेकिन वो कहती हैं अज़मा बुखारी साहिबा कि ये बहुत बड़ा इल्ज़ाम है और एक हुकूमती ओहदेदार जो हुकूमत में मौजूद है उसके लिए बहुत बड़ा इल्ज़ाम है। और वो ये भी कहती हैं कि शहजाद अकबर की ब्रीफ केस लेने और ब्रीफ केस देने की बहुत पुरानी तारीख है और वो ये कहती हैं कि ये इल्ज़ाम नहीं है। अब जब उन्होंने इतना बड़ा ये दावा किया, इतना बड़ा ये इल्ज़ाम लगाया, तो उस पर जो नोटिस भेजा गया है उसमें मौज़म हबीब एडवोकेट साहब और उनके दीगर जो साथी हैं उनकी जानिब से कहा गया है, जो वकला हैं उनके साथ, उनकी तरफ से भिजवाए गए नोटिस में यह कहा गया है कि उनके क्लाइंट एक ईमानदार, इज्जतदार और कानून की पाबंदी करने वाले शहरी हैं जो इस वक्त बतौर मामले खुसूसी प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान इमरान खान साहब की जिम्मेदारी सर अंजाम दे रहे हैं। उनके बेहतरीन कैरियर की वजह से वज़ीर-ए-आज़म ने उनकी तैनाती की है। वकला का कहना है कि उनके मौक्कल को मुस्लिम लीग नून और दीगर अपोजिशन जमातों की तरफ से बड़ी लंबी नफरत अंगेज मीडिया मुहिम के जरिए टारगेट किया गया है। इस तरह की नफरत अंगेज और शोहरत को मुतासर करने वाली मुहिम इसलिए चलाई जा रही है ताकि इससे मुल्क भर में करप्शन के खिलाफ चलाई जाने वाली मुहिम में अहम मुतहरिक किरदार अदा करने से रोका जाए। यानी शहजाद अकबर साहब के खिलाफ इसलिए ये कैंपेन चल रही है कि वो जो अपना किरदार अदा कर रहे हैं करप्शन के खिलाफ, करप्शन को रोकने के लिए, बैरून मुल्क जो पैसा पड़ा हुआ है उसको वापस लाने के लिए, तो उनको इस अमल से रोका जा सके। उसके बाद ये कहा गया है कि अज़मा बुखारी साहिबा को कि आपने आसमा शराजी साहिबा के प्रोग्राम में जो बात की वो बिल्कुल झूठ है, लग़्व है और बैरिस्टर शहजाद अकबर साहब की शोहरत को नुकसान पहुंचाने वाली है। और उन्होंने कहा है कि आपने जो कहा है
اس کی ہمارے کلائنٹ کے بارے میں، تو موسوی جو ہے جو اس نے یہ کہا ہے کہ اس نے تو ہمارے کلائنٹ کے بارے میں اب ایک بیان دیا ہے کہ یہ نہیں تھے، اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ آپ نے تو یہ الزام لگایا کہ جو براڈ شیٹ تھی اس سے کمیشن مانگا ہے انہوں نے، شہزاد اکبر صاحب نے، یہ بالکل جھوٹ ہے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے کیونکہ آپ نے جھوٹے الزام لگائے شہزاد اکبر صاحب پر، اس لیے، اور آپ نے یہ کہا ہے کہ انہوں نے قومی خزانے میں خود برد کیا ہے تاکہ ذاتی مفاد حاصل کر سکیں، تو یہ جو الزام ہے کہ رشوت دینے کا، رشوت لینے کا، یہ الزامات تمام بالکل جھوٹے ہیں اور ان کی ہم واضح طور پر تردید کرتے ہیں۔ اس کے بعد پیراگراف نمبر 3 میں کہا گیا کہ ان تمام الزامات کے برعکس موسوی نے متعدد بار بالکل واضح کیا ہے کہ ہمارے کلائنٹ باوقار انسان ہیں، جس کا تذکرہ کئی میڈیا آؤٹ لیٹس نے بھی کیا ہے۔ آپ نے استداد بدعنوانی کی مہم کو سبوتاج کرنے اور ذاتی مفاد حاصل کرنے کے لیے مکمل طور پر بے بنیاد اور حد تک امیز بیانات دیے ہیں۔ حقائق کو توڑ مروڑ کر پیش کرتے ہوئے آپ نے عوام کو گمراہ کرنے کی کوشش کی ہے۔ اس کے بعد معظم ابوی ایڈوکیٹ صاحب اور ان کے دیگر ساتھیوں کی جانب سے یہ لکھا گیا ہے کہ یہ بات بالکل واضح کی جاتی ہے کہ بیرسٹر شہزاد اکبر کبھی بھی پراسیکیوٹر جنرل نیب نہیں رہے۔ اس کے بعد جو پیراگراف نمبر 4 ہے اس میں کہا گیا ہے کہ آپ یعنی عظمت بخاری نے جتنے بھی الزامات لگائے ہیں وہ سارے بے بنیاد اور من گھڑت اور مضحکہ خیز ہیں۔ آپ کے الزامات میں غیر مصدقہ مواد پر مبنی ہیں جو بالکل بے بنیاد ہیں۔ آپ نے ہمارے موکل کو جو ہے ان کی ساکھ کو نقصان پہنچایا ہے، اور اگر آپ نے ان الزامات کی تردید کرتے ہوئے معافی نہ مانگی تو پھر آگے بتائیں انہوں نے پھر کیا ان کو ہرجانہ ادا کرنا پڑے گا۔ پہلی تو ان کو آپشن یہی دیا گیا ہے کہ آپ کو پہلے تو اگر آپ سب سے پہلے تو آپ کو معافی مانگنی چاہیے، اور اس کے بعد کہا گیا ہے کہ جو ہم نے یہ سارا کچھ لکھا ہے، اوپر جو چیزیں انہوں نے جو کنٹینٹ لکھا ہے وہ کہتے ہیں کہ آپ اس کے بعد 14 روز کے اندر اندر یہ اقدامات کریں۔ پہلا یہ ہے کہ بیرسٹر شہزاد اکبر کی شہرت کو متاثر کرنے کے بیانات کے جواب میں آپ سریعام بیرسٹر شہزاد اکبر صاحب سے غیر مشروط تحریری، پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا پر معافی مانگیں۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ کیونکہ شہزاد اکبر صاحب کی شہرت کو ناقابل تلافی نقصان ہوا ہے تو اس پر آپ 50 کروڑ روپیہ جرمانہ ادا کریں اور وکلا کی فیس کی مد میں 20 لاکھ روپے کی ادائیگی بھی کریں۔ ویسے بہت زیادہ فیس ہے 20 لاکھ، اس کا مطلب ہے کہ مجھے جو معظم ابھی صاحب مشورے دیتے ہیں وہ بڑے قیمتی مشورے ہوتے ہیں جو اپنے وہ ٹائم میں سے مجھے وقت نکال کر اور بتاتے ہیں اور گائیڈ کرتے ہیں۔ خیر وہ کہتے ہیں کہ اگر آپ یہ نہیں کریں گی تو بصورت دیگر یہ جو وکلا ہیں ان کو یہ ہدایت کی گئی ہے کہ وہ آپ کے خلاف قانونی چارہ جوئی کریں جس کی آپ خود ذمہ دار ہوں گی، اور اس کے بعد وہ قانون کا بھی حوالہ دیا گیا ہے کہ کس قانون کے تحت، اس کی کس چیک کے تحت یہ نوٹس بھیجا گیا ہے، اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ جو بھی آگے لاہ عمل ہوگا قانونی طور پر وہ اپنایا جائے گا۔ اور وہ کہتے ہیں کہ یہ جو قانونی نوٹس دیا جا رہا ہے اس کے بعد ہمارے موکل کے پاس اپنی داد رسی کے لیے تمام حقوق جو ہے وہ موجود ہیں۔ مزید ایکشن کے لیے اس نوٹس کی کاپی وکلا معظم حبیب اور ولید بن عثمان ایڈوکیٹ کے پاس موجود ہے۔ یہ میں نے آپ کو عظمت بخاری صاحبہ کا بتایا۔ اب میں آپ کو بتا دوں کہ مریم اورنگزیب صاحبہ نے بھی الزام لگائے ہیں۔ باقی تو نوٹس میں کنٹینٹ سارا وہی ہے جو عظمت بخاری صاحبہ کے لیے تھا، لیکن ان میں ایک تھوڑی سی چینجنگ ہے کیونکہ انہوں نے بیان مختلف دیا تھا تو اس بیان کو وہاں پر نوٹ کیا گیا ہے، ٹائپ کیا گیا ہے، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ آپ نے بدھ کو پریس کانفرنس میں شہزاد اکبر صاحب کے بارے میں نامناسب الفاظ استعمال کیے، اور یہ نوٹس میں کہا گیا کہ مریم اورنگزیب کی جانب سے براڈ شیٹ کے معاملے پر شہزاد اکبر پر 50% کمیشن لینے کا جو الزام ہے وہ بے بنیاد اور جھوٹا ہے۔ اور قانونی نوٹس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ آپ نے من گھڑت اور جھوٹے الزامات لگائے ہیں۔ آپ شہزاد اکبر صاحب سے 14 روز کے اندر اندر غیر مشروط معافی مانگیں اور ان کی ساکھ خراب کرنے پر 50 کروڑ روپے کا ہرجانہ بھی ادا کریں۔ اس میں مزید کہا گیا ہے کہ اگر آپ نے 14 روز میں جو ہے وہ معافی نہ مانگی تو آپ کے خلاف حد تک عزت کا دعویٰ دائر کیا جائے گا۔ مریم اورنگزیب صاحبہ نے منگل کو اسلام آباد میں پریس کانفرنس کے دوران مسلم لیگ نون کی، کیونکہ یہ ترجمان ہے، اس کے ترجمان کے طور پر انہوں نے جو بیان دیا تھا وہ بیان بھی یہاں پر لکھا گیا ہے، جس میں مریم اورنگزیب صاحبہ نے کہا تھا کہ شہزاد اکبر نے وزیراعظم عمران خان کے حکم پر براڈ شیٹ کے ساتھ مذاکرات کیے، نیب اور براڈ شیٹ کے درمیان کوئی سرکاری معاہدہ نہیں ہے۔ انہوں نے سوال کیا کہ جو ریکوری ہوئی ہے جس کا براڈ شیٹ دعویٰ کرتا ہے وہ کس سرکاری خزانے میں جمع کرائی گئی ہے، وہ ریکوری نیب نیازی گٹھ جوڑ میں جا رہی ہے۔ اس کے بعد لیگی رہنما کا یہ بھی کہنا تھا کہ کہا جا رہا ہے کہ ہم ملک کا پیسہ واپس آپ کو لا کر دیں گے، ہمیں یہ ان کے بلکہ ان کے اوپر الزام لگا رہی ہیں کہ براڈ شیٹ کے مالک نے کہا ہے کہ ہم یعنی براڈ شیٹ آپ کو پیسے واپس دے گی، تو آگے سے انہوں نے کہا کہ آپ ہمیں کتنا کمیشن دیں گے۔ ساتھ ہی وہ کہتی ہیں کہ شہزاد اکبر کے مذاکرات کو پبلک کیا جائے کہ انہوں نے کتنا کمیشن لیا، یہ بھی تحقیقات کی جائیں، اور انہوں نے عمران خان صاحب کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ براڈ شیٹ نے آپ کے مشیروں نیب نیازی گٹھ جوڑ اور پرویز مشرف کا منہ کالا کر دیا ہے۔ تو یہ کہا گیا
مریم اورنگزیب صاحبہ کی جانب سے. تو یہ قانونی نوٹس بھیجا گیا ہے مریم اورنگزیب صاحبہ اور عظمہ بخاری صاحبہ کو. اب جو انہوں نے بڑے بڑے دعوے کیے ہیں, بڑے بڑے انکشافات کیے ہیں, بڑے بڑے الزامات لگائے ہیں بڑے وثوق کے ساتھ, بڑے یقین کے ساتھ, تو اب ان کو یہ ثبوت دینے چاہیے. اگر وہ ثبوت نہیں دیتی تو ان کے خلاف قانونی چارہ جوئی کی جائے گی. اور میرا یہ خیال ہے کہ یہ بہت خوش آئند ہے کہ میڈیا پہ الزام ادھر سے لگے یا ادھر سے لگے, جس طرف سے بھی لگے, وہ اگر ان کے پاس ثبوت نہیں ہے ان کو نوٹس بھیجا جائے, وہ ثبوت فراہم کریں. اگر کسی کے پاس ثبوت نہیں ہے تو پھر یہ الزامات کا سلسلہ بند ہونا چاہیے, کیونکہ نیشنل چینلز کے اوپر چاہے حکومت کی جانب سے اپوزیشن پر لگایا جائے یا اپوزیشن کی جانب سے حکومت پر لگایا جائے, دونوں طرف سے جو ہے وہ ثبوت فراہم کیے جانے چاہیے. اور اگر یہ ثبوت فراہم نہیں کیے جاتے تو یہ اچھی چیز ہے کہ اس طرح سے لیگل نوٹس بھیجے جائیں, قانونی جنگ لڑی جائے. اور عدالتوں کو بھی یہ چاہیے کہ اس طرح کے جو کیسز ہیں ان کو ڈے ٹو ڈے چلیں, تاکہ پتہ چلے کہ کون الزامات جھوٹے لگا رہا ہے اور کس کی باتوں میں کتنا دم ہے. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.